वो वॉशरूम से शावर लेकर निकली तो इसकी नज़र बेड पर रखे डब्बे पर गई। इसने डब्बा उठा लिया। वो मोबाइल सेट था। न्यू डब्बा पैक। इस पर लिखा था मिसेस रबी महरोज़। इसने मुलाजमा को पुकारा। जी बेगम साहिबा, ये किसने भेजा है? छोटे साहब ने ऑफिस से ड्राइवर आया था। आप नहा रही थी, मैंने बेड पर रख दिया। पिछले 2 दिन से इन दोनों में बातचीत बंद थी। वो तो पहले भी इससे बात नहीं करती थी। अब जो वो चुप था तो कमरे में मुकम्मल खामोशी रहती। लेकिन वो इसकी इस अनायत को चुपचाप कबूल नहीं कर सकती थी, इसलिए बाहर गई। फ़ोन डायरेक्टरी से इसके ऑफिस का नंबर डायल किया। हेलो। दूसरी तरफ से मसरूफ़ सी गंभीर आवाज़ सुनाई दी। ये आवाज़ वो पहले भी सुन चुकी थी। हेलो। खामोशी पाकर इसने दोबारा बोला, हेलो, मैं रबी अहमद बोल रही हूँ। इसने हिम्मत से कहा, ओह अच्छा, मैं समझा फ़ातिमा लियास बात कर रही हैं। इसने चोट की। फ़ातिमा तुम जैसों से बात करना पसंद नहीं करती, मगर रबी तो बात करना पसंद करती है ना। मुझे पता नहीं था तुम इतने घटिया इंसान हो, वरना कभी बात नहीं करती, मगर मुझे पता था तुम कितनी आला हो, तभी तो बात की थी मेरी जान। इसने मज़े से कहा। इसके तन बदन में आग लग गई। इसने गुस्से से फ़ोन क्रैडल पर रख दिया और सर दोनों हाथ में गिराए बैठी थी कि फ़ोन फिर बजने लगा। इससे पहले तो इग्नोर किया, फिर उठा लिया। हेलो महरोज़, वक्त बात कर रहा हूँ। पता है दुनिया में कम ज़र्फ़ आप जैसे ही लोग हैं। मेरी कम ज़र्फ़ी को तुम क्या जानो, और कौन जानेगा। मेरी कमज़र्फ़ी के सब हथियारों से वाकिफ़ हो तुमने फ़ोन भेजा है। हाँ भेजा है। क्यों? मैंने तो नहीं मांगा, लेकिन मुझे तो पता है तुम्हें किस चीज़ की ज़रूरत है, और फ़ोन भी आजकल की ज़रूरियात में शामिल है। मेरी ज़रूरतें तो और भी बहुत सी हैं। किस चीज़ की ज़रूरत को पूरा करोगे? इसने अजीब लहजे में कहा। तुम ऐसा करो, अपनी ज़रूरियात की लिस्ट बना लो, फिर देखते हैं क्या पूरी कर सकता हूँ और क्या नहीं। तो लिखो। रबी न जाने क्या सोच रही थी। वो इसे जिच करना चाहती थी। गाड़ी ब्लैक सैलून। क्या ब्लैक के बजाय वाइट से काम नहीं चल सकता? वो लिखते हुए बोला, नहीं, मैं पहले भी ब्लैक ही इस्तेमाल करती थी। नहीं, मैं पहले भी ब्लैक ही इस्तेमाल करती थी। सॉरी, ये डीलर आ गए। कुछ मैं लिस्ट का काम कर घर आकर करता हूँ। बस इतनी जल्दी बस नहीं। अभी तो तुमने मांगा ही क्या है? कुछ ऐसा मांगो जिसे मांगने में तुम्हें मज़ा आए और मुझे देने में खुशियाँ बांटो। ड्राइंग रूम के गिलास वॉल का पर्दा हटाकर देखो, फिर सोचो और क्या मांगना है तुम्हें। वहाँ ब्लैक कलर की न्यू गाड़ी खड़ी थी। लश्कारे मारती मालूम होता है, अभी शोरूम से आई है। ये सब करके तुम मेरी नज़र में कोई सनद नहीं पा सकते। महरोज़ वक्त इसने नागवारी से कहा और पर्दे बराबर कर दिए। आज संडे होने के बायस वो लेट तक सोता रहा, और वो भी सो ही रहा था कि रबी ने गाड़ी की चाबी उठाई और बाहर निकल गई। कहाँ जा रही हो बेटा? आरफा बेगम ने इसे बाहर जाते देखकर पूछा। मार्केट। वो ये कहकर बाहर निकल गई और थोड़ी देर में इसकी गाड़ी फराटे भरती गेट से निकली। आरफी बेगम के तो इस तेवरों से खतरे की बू आ रही थी। वो फ़ौरन इसके बेडरूम की तरफ गई। महरोज़ उठो, क्या हुआ है? वो ठठक कर उठ बैठा। रबी गाड़ी लेकर निकली है बाहर मार्केट का कहकर, पता नहीं कहाँ गई है। इसने इसे नंबर मिलाया मगर रिसीव नहीं हुआ। रवि, कार उठाओ। इसने मैसेज सेंड किया मगर जवाब नहीं आया। कार उठाओ वरना मुझे मुझे आना पड़ेगा तुम्हारे पीछे। इसने फिर मैसेज किया। कहाँ जा सकती है वो खतीजा की तरफ गई होगी, आरफा ने कहा। वो इसके पीछे गया और आरफा बेगम परेशान से इंतज़ार करने लगी। हम कहाँ जा रहे हैं? एहसान ने मार्केट शॉपिंग करने। महरोज़ ने कहा। शॉपिंग रह गई जनाब की। तुम्हारे होने वाली भाभी के लिए गिफ्ट लेना है। अच्छा, मैं भी कहूँ कि ऐसे कौन सी शॉपिंग रह गई? हसन ने कहा। यही यही तो ख़ास शॉपिंग है। महरोज़ ने शरारत से कहा। चल तू जाकर गिफ्ट खरीद, मैं तब तक टेलर से होकर आता हूँ। हसन ने कहकर गाड़ी से निकल गया और महरोज़ दूसरी तरफ चल दिया। इसका रुख और एंजल ज्वेलरी की तरफ था। वो फातिमा के लिए लॉकेट या अंगूठी लेना चाहता था। क्या आपके पास हर किस्म का स्टोन है? यस सर, आप कौन सा चाहिए? शॉपकीपर ने पूछा। कौन सा चाहिए? फातिमा का पसंदीदा कौन सा होगा? 1 मिनट बताता हूँ। इसने सेल निकालकर फातिमा का कल वाला नंबर डायल किया। जैसे ही नंबर डायल किया, शॉप से हल्की मध्यम आवाज़ आने लगी, लेकिन इसने ध्यान नहीं दिया। थोड़े फासले पर खड़ी लड़की का सेल बज रहा था। कॉल डिस्कनेक्ट हुई। इसने फिर डायल किया। इस बार इसने कॉल उठा ली। जी महरोज़ साहब, कहिए, क्या बेचैनी लगी हुई है आपको? वो आहिस्तगी से बोली। देखिए फातिमा, मैं आपके लिए रंग पसंद कर रहा था, तो पूछना चाहता हूँ कि कौन सा रंग अच्छा लगेगा, डायमंड, नीलम, जमूज या कोई और? नीलम, इसने मुख्तसर कहा। डायमंड क्यों नहीं? डायमंड मैं खुद ले रही हूँ। ओके, तो फिर नीलम। जी नीलम।
وہ ذرا زور دے کر بولی اور مہروز نے چونک کر اس کی لڑکی کی طرف دیکھا جس کے منہ سے نیلم سنا۔ آپ کہاں ہیں اس وقت؟ اس نے جان بوجھ کر بات بڑھائی۔ شاپنگ سینٹر میں، اس نے ہنس کر کہا اور فون بند کر دیا۔ مہرون حیرانی سے اسے دیکھ رہا تھا جس نے اسٹائلش سوٹ پر بڑی سی چادر لی ہوئی تھی لیکن اس سے سنبھالی نہیں جا رہی تھی۔ کبھی پلو سرک جاتا تو کبھی کہیں سے چادر ڈھلک جاتی۔ چہرہ چھپانے کی کوشش بھی ناکام تھی۔ مہروز نے شک مٹانے کے لیے ایک بار پھر نمبر ڈائل کیا اور اسی کا فون بجا۔ وہ ہکا بکا کھڑا تھا۔ وہ تیزی سے آگے بڑھا۔ اس سے پہلے کچھ کہتا لڑکی کی چادر کا کونا دروازے میں اٹکا اور اس کی چادر ایک بار پھر ڈھلک گئی۔ اس نے جلدی سے تصویر بنا لی۔ کیا چیز پسند کر کے گئی ہے؟ اس نے سیلز مین سے پوچھا۔ جی ڈائمنڈ لاکٹ تھا۔ فاطمہ خود ڈائمنڈ لے رہی تھی اس لیے مجھے منع کر دیا اور اس کا نمبر بار بار ملانے پر مجبور ہو گیا۔ اس نے ایک بار پھر نمبر ملایا۔ جی کہیے، ربی نے مسکرا کر کہا۔ آپ فاطمہ ہی ہیں نا؟ آپ کو کوئی شک ہے؟ اس نے ہنسی دباتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، ایسے ہی۔ اس نے کہا اگر شک ہے تو پھر کل مٹ جائے گا، سارے بھید کھل جائیں گے، بس کل کا انتظار کریں۔ ربی نے کہا اور فون بند کر دیا۔ مگر ایک بات سچ تھی، اسے لڑکی ایک جھلک کی میں بہت پسند آئی تھی۔ کیا قیامت ڈھائی ہے؟ وہ دل ہی دل میں ماں کی پسند کو داد دینے لگا۔ ابھی ابھی گھر میں صوفی الیاس کی گاڑی داخل ہوئی تھی، اس لیے گیٹ ابھی کھلا تھا اور ابھی کی گاڑی اندر آسانی سے آ گئی۔ بی بی جی، آپ کو گاڑی اندر لانے کی اجازت نہیں۔ چوکیدار لپک کر اس کی طرف آیا۔ تم نے میرے لیے گیٹ نہیں کھولا؟ میں خود اندر آئی ہوں، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، وہ کہتی اندر چلی گئی۔ فاطمہ، اس نے سامنے صوفے پر کشن کوور چڑھاتی فاطمہ کو پکارا۔ ربی، فاطمہ کھڑی ہوئی۔ فاطمہ، میں تم سے ملنے آئی ہوں، تم سے بات کرنا چاہتی ہوں، پلیز میرے دل پر رکھا بوجھ ہلکا کر دو۔ ربی روحان سے کہتی فاطمہ کے قریب آئی۔ میں تم سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی۔ فاطمہ رخ موڑ گئی۔ پلیز فاطمہ، میں نے کچھ بھی جان بوجھ کر نہیں کیا، بس ایک مذاق کیا تھا، ایک شرارت کی تھی، باخدا میری اس سے کوئی پلاننگ نہیں تھی، میں ایسا کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی، نہ جانے کیسے مجھ سے غلطی ہوگی، میری غلطی معاف کر دو فاطمہ پلیز۔ میں تمہاری وہی ربی ہوں جس کی آواز سن کر ہی تم خوش ہو جاتی تھی، جس سے گھنٹوں باتیں کر کے بھی بور نہیں ہوتی تھی۔ آج میری غلطی پر مجھے منہ مت موڑو، میں معافی کی درخواست گار ہوں، میں بہت بری ہوں، مگر تم تو اچھی ہو نا۔ ربی کہتے کہتے رو پڑی۔ فاطمہ نے پلٹ کر دیکھا، اس کے رخسار بھی بھیگے ہوئے تھے۔ فاطمہ، تم اندر آ جاؤ، صوفی صاحب کی آواز آئی۔ ربی کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ فاطمہ کی اتنی جرأت نہیں تھی کہ حکم نہ مانتی۔ وہ اندر چلی گئی۔ فاطمہ رکو، ربی پیچھے لپکی۔ آگے قدم مت بڑھاؤ، لڑکی تمہارا اس گھر میں داخلہ منع ہے۔ چوکیدار نے نہیں بتایا؟ میرا نام لڑکی نہیں ربی ہے اور میں کوئی غیر نہیں، آپ کی بھانجی ہوں۔ اس سے پہلے کہ میں تمہیں باہر چھوڑ کر آؤں تم خود ہی چلی جاؤ۔ الیاس صاحب نے غصے سے کہا، جو غلطی مجھ سے آپ کی بیٹی سے ہوئی تب بھی آپ اس گھر سے نکال دیتے، اگر ایسی حرکت میری بیٹی کرتی تو اس کا گلا دبا کر اسے قبر میں اتار دیتا۔ یوں سوال جواب نہیں کرتا، مطلب آپ مجھے بیٹی نہیں سمجھتے، بھانجی سمجھتے ہیں، اس سے بہتر تھا آپ مجھے قبر میں ہی اتار دیتے، ایسے نفرت کی مار تو نہ مارتے۔ وہ روتے ہوئے بولی، میری بیٹی تمہارے جیسی ناہنجار نہیں، دور ہو جاؤ میری نظروں سے۔ انہوں نے غصے سے مارنے کے لیے ہاتھ اٹھایا۔ آرام سے بات کریں صوفی صاحب، یہ کوئی غیر نہیں، ہمارے گھر کی بچی ہے۔ خدیجہ مومانی ربی کے سامنے آ گئی۔ خبردار خدیجہ، میری 4 بیٹیاں ہیں اور عزت سے گھر پر رہیں، اسے کہو یہاں سے آئی ہے وہیں چلی جائے، میرے ضبط کو نہ آزمائے۔ وہ غصے سے بولا۔ ربی، اس کے عقب سے مہروز کی آواز ابھری، لے جاؤ اس کو یہاں سے۔ صوفی صاحب نے حقارت سے کہا، لینے ہی آیا ہوں۔ صوفی صاحب چھوڑنے نہیں آئے۔ مہروز نے آگے بڑھ کر ربی کا ہاتھ پکڑا۔ بیوی ہے تمہاری، دھیان رکھا کرو، کہاں جاتی ہے۔ الیاس صاحب نے تانا جامع مسجد کے امام کے گھر آئی ہے، کسی کلب فحشی کے اڈے پر نہیں گئی جو آپ مجھے دھیان رکھنے کے تانے دے رہے ہیں۔ زبان سنبھال کر بات کرو لڑکے، ہمارا تمہارا کوئی واسطہ نہیں، آپ کی بیٹی سے شادی کرنا تو واسطہ ہوتا، آپ کی بھانجے سے شادی کی ہے تو واسطہ نہیں رہا۔ بتانا چاہتے ہیں آپ، اس سے میں نے عزت سے سارے خاندان کے سامنے باقاعدہ نکاح کیا ہے، کوئی بھگا کر نہیں لے گیا۔ سب نے واسطے ختم کر دیے۔ اس سے پہلے جوابن الیاس کچھ بولتے، وہ ربی کا ہاتھ پکڑتے اسے کھینچتا ہوا پلٹ گیا۔ چھوڑو مجھے، میں نے فاطمہ سے بات کر کے ہی جاؤں گی۔ اس نے چھڑوانے کی کوشش کی مگر وہ اسے کھینچتا ہوا باہر گاڑی تک لے گیا، فرنٹ ڈور کھول کر اسے اندر دھکیلا اور خود ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ ساتھ ہی ڈرائیور کو فون کیا کہ الیاس صاحب کے گھر سے گاڑی لے آئے۔ تم کیوں آئے ہو؟ وہ مہروز پر بھڑکی۔ اپنی بیوی کی خبر رکھنے، اس کا دھیان رکھنے، یہ سب کیا دھرا تمہارا ہے، میرے کیے دھرے کا سبب تم ہو، کاش میں مر جاؤں۔ وہ دکھ سے بولی، آئی ڈونٹ کیئر، میں دوسری شادی کر لوں گا۔ اس سے چھیڑا اور دونوں ہاتھوں سے چہرہ چھپاتے زور زور سے رونے لگی۔
بہت دن ہو گئے تھے۔ ربی کی طرف سے بالکل ہی خاموشی تھی، کوئی شور ہنگامہ نہیں تھا۔ پورا دن گھر پر گزار دیتی۔ مہروز اس کی یہ روکھی پھیکی روٹین نوٹ کر چکا تھا۔ آج اس کا ارادہ کہیں باہر اس کے ساتھ جانے کا تھا۔ پھر کچھ ہی دیر میں اس کے چچا احسام کا فون آیا، جو انہیں اپنے گھر ڈنر پر انوائٹ کر رہے تھے۔ مہروز نے حامی بھر لی۔ اوکے بیٹا، شام 7 بجے تک پہنچ جائیں گے، راستہ کافی خراب ہے۔ انہوں نے تاکید کر کے فون بند کر دیا۔ اس وقت 4 بج رہے تھے۔ وہ آفس سے سیدھا گھر آیا۔ عارفہ نے جلدی آنے کی وجہ پوچھی۔ آج ہم نے گاؤں جانا ہے، اسام چچا کے گھر ڈنر پر، اس نے عارفہ بیگم کو بتایا اور سیڑھی چڑھنے لگا۔ وہ جب کمرے میں آیا تو رنگنگ چیئر پر جھولتی نظر آئی۔ السلام علیکم، تم ٹھیک ہو؟ وہ صوفے پر بیٹھتے ہی بولا۔ مجھے کیا ہونا ہے؟ بڑی سخت جان ہوں میں، تم سے کچھ کہنے آیا ہوں۔ وہ جانتا تھا کہ اسے ساتھ لے کر جانا کسی چوٹی کو سر کرنے کے برابر ہوگا۔ میں بھی تمہارا انتظار کر رہی تھی۔ مہروز چونکا۔ مجھے کہیں باہر لے جاؤ، میرا دل گھبرا رہا ہے۔ وہ شکستی سے بولی۔ کیوں، طبیعت تو ٹھیک ہے تمہاری، یا پھر ڈاکٹر کے پاس لے چلو؟ وہ اٹھ کر قریب آیا۔ ڈاکٹر کے پاس نہیں، بلکہ کہیں ایسی جگہ لے چلو جہاں مجھے اپنوں کی یاد نہ آئے۔ بہت یاد آ رہی ہے، تھک گئی ہوں۔ تو پھر اٹھو اور تیار ہو جاؤ۔ مہروز نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے کھڑا کیا۔ وہ نہ جانے کس کیفیت میں تھی، چپ چاپ تیار ہونے چلی گئی، مگر اس کی تیاری بس کپڑے تبدیل کیے اور بالوں میں برش کر کے آ گئی، بس۔ وہ حیران ہوا۔ تو اور کیا؟ کوئی میک اپ وغیرہ، کوئی جیولری؟ نہیں، میرا موڈ نہیں۔ لیکن ابھی وہ اصرار کرتے رکا۔ اوکے ٹھیک ہے، چلو۔ وہ خود بھی تیار ہو چکا تھا۔ مہروز سیڑھیاں اتر کر نیچے جا چکا تھا، لیکن ربی وہیں رک گئی۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی تھی اور تھوڑی دیر بعد جب وہ نیچے اتری تو مہروز کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ بلیک کمبینیشن کی لانگ شرٹ اور جامہ پہنے، میچنگ جیولری اور لپسٹک لگائے بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔ تھینک یو۔ وہ گاڑی میں بیٹھتے کہنے لگا، میں دیکھنا چاہتی ہوں تمہارا کہاں مان کر کیسا فیل کرتی ہوں۔ تو کیسا فیل کر رہی ہو؟ سچ پوچھو تو کچھ بھی نہیں کر رہی اس وقت، بلکہ بہت ہی برا فیل ہو رہا ہے۔ کہیں چھوڑ دیا، مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا دل بند ہو گیا ہے، عجیب بے حسی آ گئی ہے۔ ورنہ میں خود سوچو، کبھی تمہارے کہنے پر یوں تیار ہو سکتی ہوں، یا بنا کہے ایسے تمہارے ساتھ کہیں جا سکتی ہوں۔ اس نے بڑے آرام سے مہروز کی خوشی کو ملیام میٹ کر دیا تھا۔ اس نے اسٹیئرنگ پر مکہ مارتے ہوئے گاڑی کی سپیڈ بڑھائی اور وہ باہر دیکھنے لگی۔ تکلیف ہوئی سن کر؟ ہاں ہوئی ہے، اور مجھے جو اتنے عرصے سے ہو رہی ہے۔ دن رات سکون نہیں، ساری ساری رات جاگ کر گزارتی ہوں، تم سکون سے سوتے ہو، سوچتی ہوں تب تمہیں کب درد ملے۔ تم بھی جاگو، تم بھی احساس ہو اس بوجھ کا جو میں نے اپنے ضمیر پر لے پھر رہی ہوں۔ ربی، تم نے خواہ اپنے سانپ پر طاری کیا ہوا ہے، ورنہ جو قسمت میں تھا وہی ہوتا ہے۔ ایک گلاس پانی پلا دو، مجھے پیاس لگی ہے۔ وہ ٹیشو سے پسینہ پونچھنے لگی۔ وہ پریشانی سے ادھر ادھر دیکھنے لگا، پانی کہاں سے مل سکتا ہے؟ تھوڑے فاصلے پر پیٹرول پمپ تھا۔ مہروز گاڑی سے اتر کر پمپ کی طرف گیا اور منرل واٹر لے آیا۔ ربی، اس نے گال تھپ تھپایا۔ یہ لو پانی۔ اس نے بوتل دی، وہ گٹا گٹ پانی پی گئی۔ آر یو آل رائٹ؟ اٹس آل رائٹ۔ کیا ہوا تھا؟ بس یوں ہی دل گھبرا گیا تھا۔ گرمی سے وہ گاڑی کا شیشہ نیچے کرنے لگی۔ کیا یہ بہتر نہیں ہم ڈاکٹر کے پاس جائیں؟ نہیں، اب ٹھیک ہوں۔ کھانے کے لیے کچھ لوگ ہی نہیں، البتہ جہاں جا رہے ہیں ان کے لیے کچھ لے لو۔ مہروز چونک گیا۔ تمہیں کیسے پتا کہاں جا رہے ہیں؟ دن میں نشا اور نائمہ کی کال آئی تھی۔ اوہ، تو تمہیں پتا تھا؟ اس کا دماغ پاگل ہو رہا تھا۔ یہ لڑکی اسے پل پل پاگل کر رہی تھی۔ بس ایک تمہارا نہیں پتا تھا، باقی تو سب پتا ہے، اس نے کہا اور آنکھیں موند لی۔ گھر میں سب کی ملی جلی آواز آئی، بارات آ گئی، بارات آ گئی۔ لڑکیاں پھولوں کی پلیٹ لیے گیٹ پر گئی، ان میں ربی بھی شامل تھی۔ چہرے پر مسکراہٹ لیے وہ اس سے ملا۔ اندر قدم رکھا تو پھول نچھاور کرنے میں پہل اسی نے کی۔ وہ دم بخود رہ گیا، اس کے قدم جم گئے۔ یہ لڑکی، آخر ماجرا کیا ہے؟ فاطمہ، اس نے زیر لب کہا۔ ربی، یس میم، تمہیں اوپر فاطمہ بلا رہی ہے، سکینہ نے بتایا۔ وہ پلٹ کر ایک لڑکی کو تھما کر پلیٹ آگے بڑھ گئی۔ مہروز کی سماعتوں پر بام پھوڑے اسے چھوڑ گئی۔ پوری رات خواہشوں اور ارمانوں سے سجے خواب جھوٹ اور فریب تھے۔ مطلب یہ لڑکی کوئی اور ہے، فاطمہ کوئی اور۔ اس نے مجھے بیوقوف بنایا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دل میں تصویر سجائے صبح کا بے چینی سے انتظار کیا تھا اس نے، تو پھر ابھی وہ فیصلے ڈے نہیں ہٹ سکتا تھا۔ اپنی بھابھی دیکھے تو نے؟ اس نے صوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ کون؟ حیران ہوا حسان۔ وہ بلیک شرارے میں، اس نے ربی کو دیکھتے ہوئے کہا۔ مگر وہ تو فاطمہ بھابھی نہیں، کوئی اور ہے، بس یہی ہے۔ اب وہ مسکرایا اور حسان الجھا۔ مام، اس نے
पास खड़ी आरफा बेगम को बुलाया। जी बेटा, वो लड़की कौन है? वो फातिमा की पुप्पो की बेटी है, रबी अहमद लाहौर से आई है, इसने तारुफ करवाया। आप बैठे मेरे पास। इसने आरफी बेगम को पास बिठाकर इत्मीनान से इसकी समातों पर बम फोड़ा। वो हिलकर रह गई। माशाल्लाह, तो चांद ज़मीन पर उतर आया। रबी ने दुल्हन बनी फातिमा को देखकर कहा, दूल्हा भी किसी चांद से कम नहीं, जोड़ी कमाल की है। पास खड़ी लड़की ने कहा। सभी तारीफें कर रही थी। फातिमा गज़ब हो गया। वो दूल्हा ने शादी से इनकार कर दिया। रुकैया ने बम फोड़ा। क्या? रबी ने कहा। हाँ, वो कहता फातिमा से शादी नहीं करूँगा। वो रबी से शादी करना चाहता है। ये क्या कह रही हो? रबी चकराई। हाँ, नीचे सारे लोग जमा हैं और अब्बा तो दूल्हे को मारने के दर पे हैं। रुकैया के हवास उड़े हुए थे। रबी तेज़ी से दरवाज़ा खोलकर बाहर निकली। अगर तुम सच कह रहे हो तो इसे सज़ा ज़रूर देंगे, लेकिन तुमने अगर गलत बयानी की तो तुम्हारा सर कलम कर देंगे, अलियास साहब ने गुस्से से कहा। रबी की हवाइयाँ उड़ने लगीं। हाँ, ये क्या हो गया है मुझसे? हाय, मुझसे क्या हो गया? वो साकत खड़ी थी। सकीना, बुलाओ अपनी बेटी को, इन्होंने अपनी बहन से कहा। जी जी जी, बुलाती हूँ। सकीना ड्राइंग रूम से बाहर भागी, मगर रबी दरवाजे पर ही खड़ी थी। इन्होंने इसका हाथ पकड़ा। रबी, चलो मेरे साथ। मॉम। सकीना इसका हाथ पकड़कर अंदर ले गई। इधर आओ लड़की, अलियास साहब ने कहा। जी, वो लरजते जिस्म से खड़ी थी। तुमने इस लड़के को कहा कि तुम फातिमा हो? जी, कहा था। वो सर झुकाए खड़ी थी। तुमने इसके साथ बातें की? इन्होंने गुस्से से पूछा। जी, की थी, मगर वो सिर्फ एक शरारत थी। इतना सुनना था कि अलियास साहब का भारी हाथ इसके गाल पर पड़ा। बेशर्म, ये शरारत थी तुम्हारी नज़र में? वो धाड़े। मामू जान, इसमें कोई बदनीति नहीं थी, मैंने बस एक शरारत की थी। ये सब महज एक मजाक था, बस, इसने सफाई दी। ये मजाक था? किसी नामहरम से बातें करना, खुद को इसकी बीवी बताना मजाक था तुम्हारे लिए? मुझसे गलती होगी मामू जान, मुझे माफ़ कर दें। इसने मिन्नत की। माफ़ी कैसी? तुम्हारी सज़ा यही है कि तुम्हारा निकाह पढ़ाकर तुम्हें यहाँ से दफ़ा कर दें। इन्होंने फैसला सुनाया। नहीं नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता। इसके हवास उड़ गए। अहमद मुर्तज़ा मौलवी को बुलाना, या तुम्हें कोई इख्तलाफ है मेरे फासले पर? इन्होंने सर झुकाए खड़े अहमद को कहा। नहीं पापा, महरोज़ फातिमा का नसीब है, वो दुल्हन बनी बैठी है, वो मर जाएगी। इसने अहमद की तरफ जाते हुए कहा। वो मेरी बेटी है, साबर शाकिर, तो मैं खुद को नहीं चाहूँगा कि इस लड़का का निकाह मेरी बेटी से हो। अलियास साहब ने हकारत से कहा। नहीं मॉम, कुछ तो बोलिए। पापा, ट्राई टू अंडरस्टैंड। इसने माँ बाप से इल्तिजाएं की, मगर किसी ने नहीं सुनी। वो दोनों शर्म से ज़मीन में गिरे। इन्होंने अलियास साहब के फैसले पर कोई एतराज़ नहीं किया। रबी रोती रही धाड़े मार मार कर, मगर किसी ने इसकी एक नहीं सुनी और महरोज़ वक्त के साथ इसका निकाह करवा दिया गया। थोड़ी ही देर में इसे दुल्हन बनाकर रुखसत कर दिया गया। रबी की आंखों में दुल्हन बनी फातिमा की तस्वीर थी। इसके दिल और ज़मीर पर भरी बहुत बड़ा बोझ था। अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी, मगर रुखसती के वक्त उन्होंने इसके सर पर हाथ नहीं रखा। इसे रोती बिलखती को भेज दिया। इसे सज़ा देकर भेज दिया गया। अपने से दूरी की सज़ा, कतई ताल्लुक़ करने की सज़ा। वो गाड़ी से पलट पलट कर देखती रही, मगर किसी ने इसकी तरफ नहीं देखा। भाभी निशा लिपट कर इसकी तरफ आई, लपट गई। रोज़ ख्वाब में देखती कि मैं रोज़ भाई आपको लेकर हमारे घर आए, और रोज़ टूट जाता। निशा ने खुश होकर बताया। निशा अपनी आदत से मजबूर नॉन स्टॉप शुरू थी। अस्सलाम वालेकुम भाभी, कैसी हैं? नाइमा ने कहा। ठीक हूँ, आप सुनाएं? रबी ने कहा। नुसरत बेगम महरोज़ की चची ने रबी को माथे पर प्यार किया, गले लगाया। चचा ने सर पर हाथ फेरा। भाभी आप इतनी प्यारी हैं, बिल्कुल परी लगती हैं। निशा ने रबी का हाथ चूमा और रबी कितने अरसे बाद खिलखिलाकर हंस दी। महरोज़ के साथ सबने चौंक कर रबी को देखा। देख रहे हो अपनी बहन का कमाल? असाम चचा ने कहा। जी देख रहा हूँ, अपनी बहन को इनाम देने को दिल कर रहा है। निशा महरोज़ ने जेब से वायलेट निकाला। जी भाई, वो बड़ी खुश दिली से बोली। ये तुम्हारा इनाम। इसने हज़ार के नोट इसकी तरफ बढ़ाए। किस चीज़ का? सारी बात नहीं पूछते, बस रख लो। मैं समझ गई क्यों मिला है मुझे इनाम। महरोज़ इसकी बात पर ज़ोर से हंसा। आपकी हंसी पर मिला है ना इनाम? अब थोड़ा और हंस दें, मेरा कारोबार चल जाएगा। निशा ने कान में कहा और रबी की नज़र के हाथ पड़ गई। अगर मैं कहूँ ये पैसे वापस कर आओ, मैं तुम्हें इससे भी ज़्यादा पैसे दूंगी। तो रबी ने कहा। ना बाबा ना, मैं लौटा नहीं, फिर नहीं जाऊंगी। बड़ी तोता चश्म हो यार। तोता चश्म नहीं हूँ, वफादार हूँ। मेरे भाई ने दिए हैं मुझे, एक एक का बनकर रहना चाहिए। रबी इसकी बात पर हंस दी। थोड़ी ही देर बाद मूड ठीक हो गया। इन्होंने हंसते मुस्कुराते हुए खाना खाया। भाई आप सब ड्राइंग रूम में बैठे और भैया अपनी आप मेरी साथ बर्तन समेटने में मदद करवाएं। निशा ने लापरवाही से कहा। निशा नुसरत ने कहा। इट्स ओके मामा, आप भाभी हमारा घर का हिस्सा ही हैं। रबी ने इसके साथ बर्तन समेटे और किचन में रखने चली गई। भाभी आप चाय का पानी चढ़ाएं, तब तक मैं ये बर्तन धो दूँ। इसने एक और काम सौंपा। रबी ने ना सिर्फ पानी चढ़ाया बल्कि चाय भी बना दी। चाय तैयार है, रबी ने कहा। मैं भी तैयार हूँ। निशा ने चाय कप में डाली।
آپ یہ لے جائیں، میں ابھی آتی ہوں، نشا نے کہا۔ اس نے ڈرائنگ روم میں جا کر سب کو چائے دی اور مہروز غش کھانے کو تھا۔ وہ وہی ربی ہے؟ چائے مہروز کی طرف ٹرے تھی۔ بیٹھ جاؤ بیٹا تم، نزت نے کہا۔ حاضرین چائے کیسی ہے؟ نشا نے پوچھا۔ تعریف سننا چاہتی ہوں، مہروز نے چھیڑا۔ میں کیوں نہیں سنوں؟ سننی تو ہے۔ اس نے ربی کی طرف اشارہ کیا۔ کیا واقعی؟ اور کیا، میں خود کریڈٹ دے رہی ہوں ان کو۔ تو پھر ایسا کرو، اگر چائے بچی تھوڑی ہو تو وہ بھی لے آؤ۔ اس کی بات پر سب ہنس دیے۔ میرا تو دل چاہ رہا ہے کہ نشا کو ساتھ لے جاؤں، کم از کم میری بیٹی تو خوش رہے گی۔ کیا آپ تماشا کرنے والی بندریا سمجھا ہے مجھے؟ نشا نے ایک دم اور وار کیا۔ سب ہنس دیے۔ چلیے، ربی نے کہا۔ ہاں، مہروز نے وال کلاک دیکھا اور کہا چلو۔ اسام نے پوچھا گھر؟ مہروز نے کہا ٹائم دیکھ رہے ہو، رات یہیں رکو گے، صبح ناشتہ کر کے چلے جانا۔ لیکن چچا، بس کچھ نہیں، سن رہا ہوں، کل جاؤ گے، بس کمرہ سیٹ کروا دیا ہے، جاؤ آرام کر لو۔ نشا جاؤ، بھائی کو چھوڑ آؤ، تھک گئے ہوں گے۔ وہ مہروز کو روم میں چھوڑ آئی۔ رات کو جانے کون سا پہر تھا جب وہ کمرے میں آئی، مہروز سو چکا تھا۔ وہ بھی لیٹ گئی۔ تھوڑی ہی دیر میں آنکھ لگی، پھر صبح ہی کھلی۔ اس نے آنکھیں کھولی تو وہ مہروز کے سینے سے لگی ہوئی تھی۔ اسے ایک دم کرنٹ لگا۔ وہ جھٹکے سے اس کے حصار سے نکلی۔ کیا ہوا؟ صبح ہی صبح کرنٹ کیوں مار رہی ہو؟ مہروز کنہیں کے بل پر اٹھا۔ بنا شرٹ کے اس کے مسلز نمایاں ہو رہے تھے، کسی باڈی بلڈر کی طرح۔ ربی اٹھ کر ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے گئی۔ رات تم نے اتنی دیر لگا دی آنے میں، تو میں سو ہی گیا۔ مہروز بھی اس کے عقب میں آ کر اس کے بالوں کو چھیڑنے لگا۔ مجھے پتا ہوتا تم ہمیشہ کے لیے سونا چاہتے ہو، کب کی آ جاتی۔ کیوں اپنے ہونے والے بچے کو یتیم کر رہی ہو؟ مہروز نے پیار سے کہا۔ بچہ؟ وہ حیران ہوئی۔ تم کیا سمجھتی ہو، تم مجھ سے یہ بات چھپا لو گی؟ وہ اس کے گال پر اپنے گال مس کرتے ہوئے کہنے لگا۔ مگر ایسی تو کوئی بات نہیں۔ مہروز نے اسے اپنی طرف گھما کر اس کا رخ اپنی طرف کیا۔ اب میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہو کہ ایسی بات نہیں۔ تبھی دروازے پر دستک ہوئی۔ ربی ساکت کھڑی رہی۔ وہ پلٹ گیا۔ وہ شخص حیران کر دینے کو تھا۔ وہ ہر بات اسے چھپاتی تھی لیکن چھپ نہ پائی۔ اسے کئی بار اپنی طبیعت پر شک ہوا مگر اس نے ٹال دیا۔ وہ شک پر یقین کی مہر نہیں لگانا چاہتی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ناشتہ کر کے وہ لوگ واپسی کے لیے نکل گئے۔ اسے اپنی ماں شدت سے یاد آ رہی تھی۔ اس کے خاموش آنسو بہہ رہے تھے۔ اس نے گھر پہنچ کر گاڑی کا دروازہ خود کھولا اور اسے ہاتھ پکڑ کر اترنے میں مدد کی، مگر اس کے ہاتھ آگے بڑھ گئی۔ اس کا رخ بیڈ روم کی طرف تھا۔ السلام علیکم۔ اس نے عارفی بیگم کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ ربی کیا ہوا؟ شاید طبیعت ٹھیک نہیں۔ کیا ہوا طبیعت کو؟ پریشانی کی بات نہیں، خوشی کی بات ہے۔ ریئلی؟ سچ کہہ رہے ہو؟ عارفہ چہک گئی۔ آپ اسے ڈاکٹر کے پاس لے جائیں، کنفرم کروا لیں۔ ربی اداس کیوں ہے؟ شاید گھر والوں کو مس کر رہی ہے اس موقع پر۔ تو کوشش کرو نا اس کے ابا جان مان جائے۔ کچھ تو کرنا ہی ہوگا۔ ہاں، کوشش کروں گا، مان جائیں گے انشاءاللہ۔ کہاں جا رہی ہیں؟ اس نے عارفہ کو جاتے دیکھ کر پوچھا۔ تمہارے ڈیڈ کو خوشخبری دینے۔ مہروز مسکرا دیا۔ اپنی مام کو منع کر دو، مجھے نہیں جانا ڈاکٹر کے پاس۔ اپنی ماما کو منع کر دو؟ کتنی دفعہ تو کہا ہے۔ ربی نے کہا۔ مجھے تمہاری نہیں اپنے بچے کی فکر ہے، مجھے بھی ضرورت نہیں تمہاری فکر کی۔ تو مجھے اپنے بچے کی تو کرنے دو۔ بڑی تکلیف ہو رہی ہے اپنے بچے کے لیے، بیوی کے لیے بھی ہو رہی ہے۔ اف، کیا حال بنا لیا ہے تم نے۔ تمہارا حال اپنے جیسا ہی کر دوں گی، وہ نفرت سے بولی۔ وہ تو تم کر ہی رہی ہو، دن بھی برباد اور راتیں بھی۔ یوں لگتا ہے شادی کو 30 سال ہو گئے، مرد ہو کر بھی خود کو سنبھال کر رکھ رہا ہوں، کہیں بہکا نہ دوں، بیوی نے سب ارمان پورے کر دوں اور مشرقی بیوی ہاتھ تک نہیں لگانے دیتی۔ یار، جو رشتہ مجھ پر حلال ہے اسے حرام مت کرو۔ چاہتے ہو وہ سب جو ایک شوہر چاہتا ہے۔ ہر شوہر زبردستی نہیں ہوتا، ہر بیوی تمہاری طرح ضدی اور غصیلی بھی نہیں ہوتی۔ شوہر کے بڑے بڑے عیب ڈھانپ لیتی ہے۔ تم نے ڈھانپا تھا میرا عیب؟ معاف تو کر سکتی ہو۔ مجھے کس نے معاف کیا؟ اس دن تم مجھے معاف کر دیتے، اب پھر تم کون سا معافی مانگنے والے؟ تم اس کی آواز بھر آئی۔ مطلب تم معاف نہیں کرو گی؟ نہیں۔ اس نے لب بھنچ لیے۔ مہروز، ربی تیار ہے؟ عارفہ نے کہا۔ نہیں، آپ ڈاکٹر کو منع کر دیں۔ مہروز نے دو ٹوک کہا۔ بریف کیس اٹھائے باہر آیا۔ کہاں جا رہے ہو؟ لاہور۔ واپسی کب تک ہوگی؟ شاید کل۔ وہ جواب دیتا باہر نکلنے لگا۔ لیکن بیٹا، وہ ربی، اسے اس کے حال پر چھوڑ دیں۔ وہ ماں سے کہتا باہر نکل گیا۔ اس کے ذہن سے ربی کی باتیں نہیں نکل رہی تھی۔ پوری رات خالی بستر پر اسے نیند نہیں آ رہی تھی۔ اس کا دھیان مہروز کی طرف جا رہا تھا۔ کیا مجھے اس کی عادت ہو گئی؟ کیا وہ نہیں ہے تو مجھے بے چین ہو رہی ہوں؟ وہ اٹھ بیٹھ گئی۔ کیا فاطمہ کو
फातिमा को पता है, सारी रात जाग कर सुबह जब आँख खुली तो इसका सेल गुनगुनाया। हेलो, मैं रोज़ बात कर रहा हूँ। कैसी हो? ठीक हूँ। रात कैसी गुजरी? मेरी याद आई। रात अच्छी गुजरी है सुकून से। तुम्हारा तो ख्याल भी नहीं आया। तुम तो झूठ भी सच की तरह बोलती हो। लेकिन अब मैं सच और झूठ को झूठ ही मानूंगा। मैं आज आ रहा हूँ, मुझे भी नींद नहीं आई। इतना कहकर इसने फ़ोन रख दिया। मैं रोज़ वक्त मैं तुम्हें दिल से याद तो कर सकती हूँ मगर माफ़ नहीं कर सकती। इसने खुद कलामी की और गहरी सांस लेकर रह गई। आज तुम्हारे चेकअप डेट है। वो दराज से फाइल निकालते हुए बोला। जानती हूँ, वो बोली। मैं कंघी करते हुए कहने लगी। तो फिर चलें, टाइम हो गया है। वो इसके करीब आ खड़ा हो गया है। इसने उठकर अपने इर्द गिर्द चादर फैलाई और महरोज के साथ बाहर निकल गई। महरोज ने सीढ़ियाँ उतरने में मदद की। इसका हाथ पकड़कर वो इसे लेकर गाड़ी तक आ गया। रबी ला जिस्म अपने खासा सेहतमंद लगा। वो 2 माह रह गए थे इसकी डिलीवरी को और इसकी हर बात का ध्यान रखता, चलने फिरने, खाने पीने, इसका ख्याल रखता, हर महीने बाद इसका चेकअप करवाता, दवाएं टाइम पर देता। इसने रबी का ख्याल रखने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। महरोज वह बस महरोज वो बहुत देर से दर्द बर्दाश्त कर रही थी लेकिन इसकी चीख निकल रही थी। इसने महरोज को पुकारा। रबी वो हड़बड़ाकर उठ बैठा, हाथ बढ़ाकर लैंप जलाया। मुझे मुझे बहुत तकलीफ हो रही है। रबी का चेहरा पसीने से तर था। तुम हिम्मत से काम लो, मैं मॉम को बुलाता हूँ। वो बाहर निकला। आरफा बेगम नींद से उठकर भागी आई थी। महरोज ने इसे गाड़ी में बिठाया। रात के 3 बजे अच्छी खासी अफरा तफरी हो गई थी लेकिन 1 घंटे बाद जब इसकी बेटी की खुशखबरी मिली तो सारी अफरा तफरी भूल गई। इसकी खुशी का ठिकाना ना रहा। नर्स ने बच्ची को इसकी गोद में थमाया। सॉरी, आपकी बीवी की हालत खासी ख़राब है। डिलीवरी के वक्त इसका बीपी लो हो गया था। इसका जिस्म बिल्कुल बेजान हो गया था। महरोज की हवाइयाँ उड़ने लगी। इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। उठो, हौसले से काम लो और नमाज के बाद दुआ करना। चलो, मस्जिद में जा रहा हूँ, फिरोज़ ने कहा। फिरोज़ बच्ची के कान में अजान दी और मस्जिद चला गया। महरोज भी नमाज़ पढ़ने चला गया मगर नमाज़ पढ़कर वापस भी आया मगर रबी को होश नहीं आया। सुबह हो चुकी थी। आरफी ने गांव फ़ोन करके भी बता दिया लेकिन एक रबी की फैमिली थी जिन्होंने फ़ोन सुनना गवारा नहीं किया। तुम पहले भी 2 बार आ चुके हो और हमारा जवाब इनकार था। अब आज भी, अहमद मुतरन सख्त लहजे में कहा। पहले जब आया तो हालात ये नहीं थे। कुत्ती, आपके पाँव पकड़ने को तैयार हूँ। इसे माफ़ कर दें, बस एक बार कर दें। वो आज से 3 दिन अस्पताल में है। मौत तो ज़िंदगी से लड़ रही है, बल्कि ये कहें कि लड़ नहीं रही, वो हार रही है। वो ज़िंदगी से मुंह मोड़ रही है। मेरोज़ की आंखों में आंसू थे। ज़िंदगी में पहली बार वो यूँ रोया था। इसका सब्र जवाब दे गया था। इस मकाम पर आकर वो हार गया था। पहली बार अहमद इसे देख ठटके थे। उसकी माँ तड़पी थी। क्या हुआ इसे? इसकी मम्मा की तड़प छुपी ना रही। पछतावा है इसे अपनी बेटी तक की खबर नहीं। इसे महरोज वक्त का ख्याल नहीं, इसे फातिमा का ख्याल है। काश मैं इस दिन फातिमा से बात करने के लिए फ़ोन ही ना करता। मेरी ज़िद ने ये नौबत लाई। अपने साथ सब मैं अपने साथ सबका सुकून बर्बाद कर दिया, 2 घर तबाह कर दिए। इससे भी ज़्यादा कसूरवार हूँ। अब मुझे सज़ा दें, इसे माफ़ कर दें। महरोज हाथ जोड़ खड़ा था। सकीना बेगम शोहर समेत इसे देखकर हैरान है कि कौन कौन से अस्पताल में है। वो इसकी तकलीफ़ का सुनकर पिघल गए। अहमद ने गाड़ी निकाली। वो पहले के रबी को बताते बगैर इनसे माफ़ी मांगने आया था मगर उन्हें बेइज्जत करके निकाल दिया था। इसने फिर भी हिम्मत नहीं हारी। 6 दिन बाद वो होश में है और इसकी नज़र सबसे पहले महरोज पर पड़ी। उजड़ा वीरान चेहरा, काफ़ी थका थका लग रहा था। वो महरोज से हर दम एक्टिव, साफ सुथरा रहने वाला है। वो इसकी नज़र में खुद महसूस करता आगे से हट गया और फिर इसकी नज़र सकीना और अहमद मुर्तज़ा पड़ी। मान, वो ज़ेरे लम बोली, जैसे ख्वाब में हो। मेरी माँ, मेरी जान, मेरी बच्ची कैसी हो? वो लपक कर पास आई। मॉम, इसने इन्हें छुआ। हाँ मेरी जान, ये मैं ही हूँ, तुम्हारी मॉम। उन्होंने इसके पेशानी पर बूसा दिया। डैड इसकी तरफ देखा। अब मुझसे मिलने आए हैं? इसकी आवाज़ भर आई। हम पिछले 3 दिन से तुम्हारे पास हैं, बस तुम ही आंखें बंद किए पड़ी थी। और वो, इसने बेसाख्ता पूरे कमरे में देखा। इसे महरोज कहीं नहीं देखा। कौन वो अपनी बेटी की बात कर रही हो? बेटी? वो चौंकती। जानिए, अहमद की बच्ची को अंदर ले आए। इसने तो देखा ही नहीं। मुबारक हो भाभी, तुम्हें अल्लाह ने बेटी दी है। रबी ने देखकर खुश हुई थी। आपकी साहबजादी ने थका कर रख दिया। इस बच्ची को रबी के पास लटा दिया। सब कमरे में आ गए। अरे महरोज कहाँ हैं? भाभी का सदका देते और शुक्राने के नवाफिल पढ़ने गए हैं, निशा ने जवाब दिया। और फिर सब हंसी मजाक करने लगे। दूसरे दिन इसे डिस्चार्ज कर दिया गया और रबी घर आ गई थी। भाई, बच्ची का नाम क्या रखना है? निशा ने कहा। क्यों तुम्हें समझ नहीं आ रहा क्या? समझ तो किसी को भी नहीं आ रहा। इसने रबी की तरफ इशारा किया। अब संजीदगी से बताओ, क्या नाम रखना है बच्ची का? फिरोज़ बख्त ने कहा। वानिया कैसा रहेगा? महरोज ने कहा। इसके मैनी हैं, इनके मैनी अल्लाह की तरफ से तोहफा। वानिया महरोज बख्त हूँ। अच्छा नाम रख लो, आरफी ने कहा। रबी चुपचाप खाना खाती रही। फिर थोड़ी देर बाद बातें करने के और बच्ची को लेकर बेडरूम में आ गई।
تمہیں بچی کا نام پسند نہیں آیا؟ مہروز نے بچی سے کھیلتے ہوئے پوچھا۔ میں ایسا کب کہا؟ تم نے منع بھی تو نہیں کیا۔ وانیہ مہروز بخت ربی نے کہا اور مہروز مسکرا دیا۔ ایک بات پوچھو، تمہیں بات کرنے کے لیے اجازت کب سے لینی پڑی؟ جب سے تم نے انجان بننے شروع کیا۔ مجھے کس نے بتایا تھا کہ اگر کسی کی توجہ حاصل کرنی ہو تو اس سے انجان بن جاؤ، مگر افسوس مجھے اب سمجھ آئی یہ سب جب میں اپنی ساری محبت کے خزانے لٹا چکا تو سب کچھ ضائع کر دیا۔ اس نے شرارت سے کہا۔ تم مجھ سے ناراض تھے؟ ربی نے پوچھا۔ نہیں تو پھر مجھ سے نظریں کیوں چرا رہے تھے؟ پشیمان تھا۔ جب تمہیں تمہارے مام ڈیڈ کے ساتھ خوش دیکھا تو مجھے غلطی کا احساس ہوا کہ میں نے رشتوں کا دراڑ سب کچھ برباد کر دیا۔ یہ سب قسمت میں لکھا تھا۔ تم مان چکی ہو اس چیز کو؟ ہاں، لیکن فاطمہ نامی میرے دل میں ابھی بھی چبھتا ہے۔ یہ کسک ہمیشہ رہے گی۔ ادھر آؤ میرے پاس۔ مہروز نے اسے قریب آنے کا اشارہ کیا۔ وہ جیسے ہی قریب آئی مہروز نے اسے بازوؤں میں گھیر لیا۔ زندگی کے کسی نہ کسی مقام پر یہ تیر بھی نکل جائے گا، بس دعا کرو۔ وقت بدلتا رہتا ہے، اب تم خود کو ہی دیکھ لو۔ پہلے قریب آتا تھا تو دور بھاگتی تھی اور دور بیٹھتا تھا تو خود ہی قریب آ گئی۔ مہروز نے پٹڑی سے اتر گیا۔ کیا کہا؟ وہ چیخی۔ یہی کہ اپنی بچی کو پیار کر رہا ہوں۔ تم میری توجہ اپنی طرف متوازل کروا رہے ہو۔ تم نے خود مجھے قریب بلایا ہے۔ مجھے کب پتا تھا کہ تم آ جاؤ گی؟ اس نے ہنسی دباتے ہوئے کہا۔ مہروز بخت نے اسے مہروز کے بال دبوچے، تب ہی وانیہ رونے لگی اور مہروز کا رومانٹک موڈ غائب ہو گیا۔ ربی جلدی آؤ، مہروز کا فون آیا ہے۔ سکینہ بیگم نے آواز دی۔ آ رہی ہوں۔ وہ لاؤنج میں آئی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسی ہو؟ ٹھیک ہوں۔ کیا بات ہے؟ موڈ کیوں آف ہے؟ تمہاری لاڈلی نے میرا سیل توڑا ہے۔ نیچے پھینک دیا۔ کوئی بات نہیں، نیا لے لیتے ہیں، یہ تمہیں پسند ہے۔ اینی وے یہ بتاؤ گھر کب آ رہی ہو؟ ابھی 5 دن تو ہوئے ہیں۔ یار گھر بہت خالی ہو گیا ہے، مام ڈیڈ بھی تم دونوں کو مس کر رہے ہیں، یہاں ہم سب تمہیں مس کر رہے ہیں۔ ربی اپنے ماں باپ کی اداس ہوئی تو کہنے لگی، مہمان کی تیاری کرو، انکل آنٹی کے پاس رہنے، ایک مام ڈیڈ کے پاس۔ اچھا پھر تم کہو ایک اور مہمان کی تیاری کرو جو ہمارے پاس بھی رہے، بہت تیز ہو، تبھی میں تمہارے ہاتھوں میں بیوقوف بن گئی۔ اب میں بنتی ہوں بیوقوف، تمہاری چکنی چڑی باتوں میں نہیں آنے والی۔ پھر کب گھر آ رہی ہو؟ پاپا آئیں گے تو کہتی ہوں، اس نے کہا اور فون بند کر دیا۔ جہاز کی پرواز کرنے میں بہت ٹائم تھا اور وانیہ کو گود میں لیے ینگ ایک ساتھ رکھے بیٹھ گئی۔ وہ بیگ کے پاس ہی بیٹھی تھی۔ ماما وہ بیبی، وانیہ نے اشارہ کیا۔ ہاں چھوٹا سا بھائی ہے۔ اس نے تھوڑا فاصلے پر کھڑے بچے کو دیکھا اور پھر وانیہ کو دیکھ رہا تھا، شاید کھلکھلانا چاہتا تھا یا ایک دوسرے کے ساتھ کھیلنا چاہتے تھے۔ آئی ایم سوری، یہ بس کھیلنے کی ضد کر رہی تھی۔ ربی نے گاڑی میں بیٹھی اسے معذرت کی۔ اٹس اوکے، لیکن کبھی کبھی کھیل میں زندگی داؤ پر لگ جاتی ہے۔ ربی کو حیرت ہوئی اس آواز پر۔ ربی کو سماعت پر بم پھوڑا۔ فاطمہ، اس نے بے یقینی سے کہا، فاطمہ یہ تم ہو نا؟ کوئی شک ہے؟ فاطمہ تو تم کہاں تھی؟ ربی کا لہجہ بھرا تھا۔ پرانی باتیں یاد آ گئی۔ میں نے بہت بار تم سے ملنے کی کوشش کی، مگر خدا جانتا ہے تمہاری شادی ہو گئی۔ تم کہاں ہو، کیسی ہو، کچھ نہیں پتا۔ جیسے مام ڈیڈ نے مجھے ملنا شروع کیا، ماموں نے اس واسطے ختم کر دیے۔ ربی نے کہا، میری شادی ابا نے میری مرضی سے کر دی، لیکن اللہ کا شکر ہے میں بہت خوش ہوں اپنے شوہر اور بیٹے کے ساتھ۔ پرانی کوئی بات یاد نہیں رہی۔ شادی شدہ زندگی میں وقت نہیں ملتا فاطمہ۔ ربی شرمندہ تھی۔ ملتے وقت وہ لپٹی اور سونے کو نیند نہیں آتی تھی، رات تک جاگتی رہتی، تمہیں یاد کرتی رہتی، تم سے معافی مانگنے کو تیار تھی۔ میں سب کچھ چھوڑ دوں گی، پلیز تم مجھے معاف کر دو۔ اس نے بہتے آنسوؤں کے ساتھ ہاتھ جوڑ دیے۔ میں تمہیں معاف کر چکی ہوں سچے دل سے۔ بے شک تم سے ناراض رہی، مگر میں نے معاف کر دیا۔ ہاں شروع میں دکھ ہوا تھا، لیکن جب سے شادی ہوئی ہے مجھے سب سمجھ آ گیا ہے، یہ سب قسمت کے کھیل ہیں۔ میری قسمت میں تھی جو مجھے ملا۔ ربی کے بلک بلک کر رونے پر سب اسے گھیر رہے تھے، سب اسے گھور رہے تھے۔ فاطمہ اسے گلے لگایا۔ تھینک یو فاطمہ، اس نے ہاتھ چوما۔ آج اس نے کھل کر سانس لیا، ضمیر کا بوجھ اترا۔ فاطمہ بہت خوش تھی اپنے شوہر کے ساتھ۔ وہ کراچی میں ہوتا تھا اور اچھی فیملی تھی، آج وہاں اپنے ماں باپ سے ملنے آ رہی تھی۔ جب اسلام آباد ایئرپورٹ پر ان کی ملاقات ہوئی، وہ باہر آئی تو مہروز کھڑا تھا۔ اس نے پلٹ کر فاطمہ کو دیکھا، پھر آگے بڑھ گئی۔ کیسے دیکھ رہی ہو فاطمہ کو؟ فاطمہ، ہاں آج اس نے مجھے زندگی بخش دی۔ مہروز مجھے معاف کر دو۔ معاف کر دیا آج فاطمہ نے۔ مہروز نے خدا کا شکر ادا کیا۔ اس بار لاہور جا کر تمہیں بہت مس کیا۔ ربی نے اس کے کاندھے پر سر رکھتے ہوئے کہا، کیوں؟ بس پیار آ رہا تھا تم پر، تو اب کر لو۔ نہیں اب گھر جا کر تو جلدی چلو۔ مہروز نے گاڑی کی سپیڈ بڑھائی اور ربی کھلکھلا کر ہنس دی اور ان دونوں کا ہنستا دیکھ کر وانیہ تالیاں بجانے لگی۔